مکتبۃ المدینہ کے مطبوعہ رسالے میں سدھرنا چاہتا ہوں کہ صفحہ نمبر 13 تا 14 ایک مختصر سا مدنی پھول قبول کیجئے۔ ایک موقع پر حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، اپنے اعمال کا اس سے پہلے محاسبہ کر لو کہ قیامت آ جائے اور ان کا حساب لیا جائے، اللہ عز و جل کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو۔ اپنے سابقہ یعنی پچھلے اعمال کا حساب کرنا یہ محاسبہ کہلاتا ہے کہ تو نے کیا کیا عمل کیے۔ سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس طرح اپنا حساب کرتے، بس یہ انہی کا حصہ تھا کہ رات کے وقت اپنے پاؤں مبارک پر درہ، چابک یا کوڑا جس کو کہتے ہیں، مارتے اور فرماتے، اے عمر، آج تو نے کیا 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 مجھے بتا۔ حالانکہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قطعی جنتی، پھر بھی یہ عمل تھا آپ کا۔ اور ایک ہماری حالت ہے کہ نیکی کے نون کا نقطہ تک ہمارے پاس نہیں، قدم بعد میں اٹھتا ہے، گناہ پہلے سرزد ہوتا ہے۔ اس قدر گناہوں کے باوجود ہماری غفلت کی نیند نہیں اڑ پاتی، روز بروز اٹھتے ہوئے جنازے بھی ہمیں نہیں ڈراتے، ہم سمجھتے ہیں یہ گیا وہ گیا، ہمارا کیا بنے گا، اس کی طرف کوئی توجہ نہیں۔ یاد رکھیے، قبر میں میت اترنی ہے ضرور، جیسی کرنی ویسی بھرنی ہے ضرور۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنا محاسبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔